جس سے گناہ نہیں ہوتا کون کون میں اسے انسان ماننے کے لیے تیار نہیں یا تو وہ کوئی فرشتہ ہے یا نبی ہے نہ نبی آ سکتا ہے نہ ہم فرشتے ہیں وہ انسان ہی نہیں جس سے خطا لہذا میں اپنے رب کی قدرت پہ قربان جاؤں رحمت پہ قربان جاؤں کہ اس نے توبہ کے لیے نہ عمر کی قید نہ عدد کی قید ابھی تو ساٹھ سال کا ہو گیا ہے ستر سال کا ہو گیا اب تیری کوئی توبہ نہیں آخری سانس میں آ جا قبول ہے ابھی تیری سو دفعہ ٹوٹ چکی ہے توبہ اب ایک سو ایک دفعہ قبول نہیں ایک کروڑ دفعہ توڑ کے آ جا قبول ہے کریم ذات سے واسطہ ہے لیکن کریم ذات نے کچھ ضابطے بنائے ہیں کچھ نظام بنائے ہیں یزید اور حسین کو الگ کیا ہے ایک سود خور بھی کہے اللہ غفور الرحیم ہے راتوں کو شراب میں ٹن کہے اللہ پہ معاف کرے گا راتوں کو مسلح پہ تڑپنے والا اور شراب پینے والا اللہ کا اللہ کا ظلم و ستن کے پہاڑ ڈھانے والا اور مظلوم بن کے سسک سسک کے زندگی گزارنے والا کیسے برابر ہوگا آنکھ کا چھلکنا اور جام کا چھلکنا اللہ برابر کر دے ایسی اندھیر نگری بھی تو کوئی نہیں ہے ام نجعل المتقین کالفجار کیا نیک اور بد میں برابر کر دوں گا اب المسلمین اکل مجرمین مال حکم کئی فتح اس لیے بھائی بہنوں معاملہ بہت آسان ہے اگر توبہ ہو جائے اور جب گناہ ہو پھر توبہ ہو جائے جب گناہ ہو پھر توبہ ہو جائے تو معاملہ آسان ہے مشکل کب ہے جب آدمی اکڑ جائے اکڑ جائے معاملہ خطرناک ہے لیکن گناہ کے ساتھ توبہ ہو آسانی آسانی معافی معافی ہے کیونکہ وہ ہے ہی معافی کو پسند کرنے والا بھائی بہنوں توبہ کی عادت بناؤ دیکھو ایک معاملہ اللہ اور آپ کا اس میں بڑی گنجائش ہے ایک معاملہ بندوں اور آپ کا وہ بڑا اوکھا ہے اللہ کے واسطے کسی کے عیب نہ دیکھو کسی کی پکڑی نہ اچھالو کسی کو عزت نہ کرو کسی کی کمیاں نہ پکڑو کسی پہ تبصرے نہ کرو یہ بہت خوفناک کیس ہے نماز چھوٹ گئی یہ اتنا خوفناک کیس نہیں ہے روزہ چھوٹ گیا حج چھوٹ گیا خوفناک ہے خوفناک ہیں لیکن یہ ڈائریکٹ اللہ کے ساتھ ہے جب چاہے معاف کر دو لیکن میرا اور آصف کا جو معاملہ ہے میرا اور سردار صاحب کا جو معاملہ ہے میرا اور آپ کا جو معاملہ ہے یہ بہت خوفناک ہے اس میں کسا ہوا قانون ہے کسی کو حقیق میں جان علیہ السلام گزر رہے تھے اپنے ساتھیوں کا ڈاکو اوپر بیٹھا تھا پہاڑ پر چوٹی پر فلسطین میں چھوٹے چھوٹے پہاڑیں بڑے نہیں تو اس کی نظر پڑی نور نبوت دیکھا تو اس کو ندامت ہوئی اس نے کہا یا ہے تیری زندگی ساری زندگی ڈاکیاں گزارتی چل توبہ کرتے اس نیک نبی دا ساتھ دے کہا یا اللہ میری پچھلی معاف کا میں آ گیا نیچے اترا ساتھ ہو لیا اسلام کا ایک صحابی ساتھ جا رہا ہے صحابی ہر امت کا سب سے اعلی شخص وہ ہوتا ہے جس نے نبی کا فیض پایا ہو یہ ڈاکو یہ صحابی اس صحابی نے اس کو یوں دیکھا نفرت اچھا ٹھو آ گیا ایک تکبر پیسے کا ہوتا ہے ایک تکبر نیکی کا ہوتا ہے یہ پردے والی عورتیں بے پرد عورت کو یوں دیکھتی ہیں انہیں نہیں پتا کہ انہوں نے بے پردگی سے بھی بڑی تباہی پھیلا ایک پیسے کا تکبر ہے ایک نیکی کا تکبر ہے ہم دین دار لوگ ہیں ہم پردادار خواتین ہیں یہ بے غیرت بے حیا ہیں اور میں نے تو ناچنے والیوں میں بھی اللہ کی محبت کو دیکھا اب نسیم وکی کی والدہ فوت ہوگی میں نے اس کا جنازہ پڑھا ہے تو سارے اداکار اکٹھے تھے میں نے تھوڑا سا اللہ کے نبی کا ذکر کیا میں نے جتنا ان کو روتے دیکھا میں نے آج تک کسی کو روتے نہیں دیکھا ہر مومن کے دل میں ایمان ہے ارے عرفات وہ میدان ہے جہاں میرا اللہ کہتا ہے اتنے گناہ لاؤ جتنے بارش کے قطرے اور اتنے لاؤ جتنے ریت کے ذرے اور اتنے لاؤ جتنے درختوں کے پتے آ کے معافی مانگو سب معاف کروں گا لیکن میرے آج کا ماحول آج کا دیندار وہ کسی کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے ایک میرا آپ کا معاملہ بڑی احتیاط برتو کسی کو حقیر نہ جانو کسی کی کمی نہ دل میں لانا کسی کے عیب نہ پکڑنا کسی کی پگڑی نہ اچھالنا ہر جگہ منہ پہ مار دی جائے گی جی یوسف بن حسین ایک بزرگ گزرے بڑے خطیب تھے محدث تھے جب انتقال ہونے لگا تو کہنے لیں کہ یا اللہ ایک میرے پاس دو نمبری ہے اور ایک میرے پاس ایک نمبر ہی ہے دو نمبری تو یہ ہے کہ تیرے اور میرے درمیان جو تعلق تھا میں اسے کبھی ٹھیک نہ کر سکتا اور ایک تیرے اور تیرے میرے اور تیرے بندوں کے درمیان تعلق تھا اس میں میں نے کبھی دو نمبری نہیں کی میں ہمیشہ ایک نمبر پہ رہا ہوں یا اللہ میری ایک دیانت ہے ایک خیانت ہے میری دیانت کے بدلے میری خیانت کو معاف کر جب ان کا انتقال ہوا تو خواب میں ملے ایک دوست کو کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا کہ اللہ نے مجھ سے کھڑا کیا کہا مرتے ہوئے کیا کہا تھا کیا کہا تھا؟ دو راؤ کیا کہا کہ <laughs> اللہ <laughs> <laughs> میں نے یہ کہا تھا کہ میرے رب ایک خیانت ہے جو میرے اور تیرے درمیان رہی ہمیشہ میں اسے ٹھیک نہ کر سکتا ایک دیانت ہے جو میرے اور تیرے بندوں کے درمیان رہی میری دیانت کے بدلے میری خیانت کو معاف کر تو کہا یوسف تیری یہ بات ہمیں پسند آئی جاؤ معاف کیا میرے نبی نے بڑے عجیب واقعہ سنا ایک تو قیامت کے دن دو آدمیوں کو کہے گا چلو جہنم تو ایک دوڑ لگا دے گا اور ایک چلتے چلتے پیچھے مڑ کے دیکھے پھر آگے جائے گا پھر دیکھے تو دونوں کو واپس بلا دے گا ہاں نے دوڑ کیوں لگائی آگے دیکھنے رہے ہو جہنم میں کہے گا یا اللہ تیری نہ ماننے کی وجہ سے تو جہنم دیکھی تو مجھے خیال آئے آج ہی تیری مان لو شاید تیری رحمت متوجہ ہو جائے کہ اچھا بھائی تیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہا تھا کہ یا اللہ تیرے بارے میں سنا تھا تو بڑا مہربان ہے تو میں دیکھ رہا تھا کہ شاید تیری رحمت کہے گی آجا کوئی نہیں آجا تو اللہ کہے گا چلو تاڑی گالے میں نے بڑی چنگے لگی جاؤ جنت میں چلے جاؤ معاملہ تو ایسی کریم ذات سے ایک آدمی کی ایک نیکی کم پڑ جائے گی ایک تیری ایک نیکی اگر بڑھ گئی نا تو میں تمہیں جنت دے دوں گا اب یوں ہے اللہ میں لے آؤں اللہ کہے گا, گا جب کسی کو لیا میں تمہیں جنت دے دینا وہ یا اللہ, ایک تو مجھے لب جانی وہ اپنی اممہ، ابا چاچے تائے، بیوی بیگم بچے سب منکر ہو جائیں بنا با بنا کی پتا اصوں سے ہک تو تھوڑ ہے کیا پتہ ہے عزیدہ نہیں دین دے عزیدہ نہیں دین دے گا ہائے میں مر گیا تو ایک آدمی اس کی ہائے سنے گا وہ کہ ہوئی نیکی تو مار کھا گیا کہے گا موجہ کر تیرا کام بن گیا وہ کہے گا وہ کیسے وہ کہے گا میرے ہک کو تو لے جا میرے کڑے کام لے جاگل اگے نہ ہو جا وہی دے رہے ہو جی دے رہا ہوں کیوں دے رہے ہوئے کسی کام میرے لیے تو میں جنت لے سکتا تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا آج مجھ سے بڑے سخی بننا چاہتے ہو آج مجھ سے بڑا سخی کوئی نہیں ہے چل تیری صحابت پہ تو بھی جنت میں جائے یہ بھی جنت ہے اس لحاظ سے معاملہ بہت آسان ہے مشکل نہیں ہے اگر ہم گناہ پر توبہ کر رہے ہیں تو معاملہ آسان ہے گناہ کر کے ڈٹ جائیں پھر معاملہ خوفناک ہے یا نیکی کے تکبر میں یا گناہ پہ اڑ جانا یہ خوفناک چیز ہے لیکن اگر ہم معافی مانگ رہے ہیں تو مسئلہ ہی کوئی سب سے آسان کام ہے اللہ کو راضی کر سب سے آسان کام چونکہ اللہ اصد اگر میں آصف صاحب کو معاف نہیں کرتا کیوں کہ میرے دل پر اثر ہے سردار صاحب مجھے معاف نہیں کر رہے کیوں کہ میری زیادتی کا دل پر اثر ہے اس لیے معاف کرنے میں آدمی دیر کرتا ہے اللہ کیا کہتا ہے تم سارے سجدے میں گر جاؤ میرے اوپر کوئی اثر نہیں تم سارے پتھر کے آگے گر جاؤ میرے اوپر کوئی اثر نہیں اثر سے پاک ہے لہٰذا ادھر منہ سے نکلتا ہے یا اللہ معاف کر اور ادھر سے جواب آتا ہے جاؤ معاف کر دیا اتنا بھی نہیں کہتا ہو دوبارہ تو نہیں کرو گے دوبارہ تو نہیں کرو اتنا بھی نہیں کہتا ہوئے پھر کرو گے جاؤ معاف کرو گے میرا بندہ میری بندی توبہ کا برتن توڑ دیا آجا جوڑ دیتا ہوں پھر توڑ دیا آجا جوڑ دیتا ہوں پھر توڑ دیا آجا جوڑ دیتا ہوں ایک لاکھ دفعہ توڑا ایک کروڑ دفعہ توڑا آجا کیسے جوڑتا ہوں کیسے جوڑتا ہوں کہ یہ جو جو جوڑ ہیں نظر آئیں گے لیکن میں جب تیری توبہ کا برتن جوڑوں گا تو کہیں جوڑ نظر نہیں آئے گا لگے گا توبہ ٹوٹی ہی کوئی نہیں یہ تیرے کرامن کاتبین کو بھی نظر نہیں آئے گا